السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سؤال ہے کہ کوئی ایسی دعا بتا دیں جس کے پڑھنے سے سسرال والوں کا سلوک بہو کے ساتھ اچھا ہو جائے اور زندگی میں آسانی ہو. تو اس سلسلے میں اس کا نسخہ بڑا آسان ہے. آسان نسخہ اس کا یہ ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کو اپنا بنا لے. اللہ رب العالمین کو ہم اپنا بنا لیں تو سب تمام ہمارے ہو جائیں گے. اللہ کو ناراض کر کے کسی کو خوش نہیں کیا جا سکتا، یہ واضح ہے. اگر اللہ ہم سے ناراض ہے تو کوئی ہم سے خوش نہیں رہے. اللہ کو ناراض کر کے کسی کی خوشی حاصل نہیں کی جا سکتی ہے. لوگوں کو خوش رکھنا ہے تو اللہ کو خوش رکھنے کی کوشش کرنی. چنانچہ اللہ کو اپنا محبوب بنائیں سب سے بہترین نسخہ اور بنیادی نسخہ. اگر آپ نے اللہ کو اپنا محبوب بنا لیا تو پھر سب آپ کو اپنا محبوب بنا لیں گے. چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم کے متفق علیہ حدیث ہے. بخاری حدیث نمبر 6040، مسلم حدیث نمبر 2637. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی کہ ان اللہ اذا احب عبدا نادى جبریل، کہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل کو آواز دیتا ہے، بلاتا ہے کہ انی احب عبدی فلانا فاحبه، کہ میں اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو. پھر جبریل اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، پھر فرشتوں میں اعلان، آسمان میں اعلان ہوتا ہے کہ ان اللہ یحب عبده فلان، کہ اللہ تعالیٰ اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو. فرشتے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. ثم تنزل المحبۃ فی اہل الارض، پھر زمین والوں میں اس کی محبت نازل کر دی جاتی ہے، رکھ دی جاتی ہے. چانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کی تلاوت کی، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ادا، کہ جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور عمل صالح کی پابندی کی، اللہ تعالی رحمان ان کے لیے محبت پیدا کرتا ہے. وَإِذَا بَغَضَ اللَّهُ عَبْدًا نَادَى جِبْرِيلَ، اور جب اللہ تعالی کسی بندے سے کو ناپسند کرتا ہے تو تب بھی جبریل کو آواز دیتا ہے اور کہتا ہے انی ابغضت فلانا، یا میں فلاں کو ناپسند کرتا ہوں. جبریل اس سے جو ہے ناپسند کرنے لگتے، پھر فرشتوں میں اعلان ہوتا ہے، اور پھر ثم تنزل له البغضاء فی الارض، پھر روئے زمین میں لوگوں کے دلوں میں اس کا بغض جو ہے اور اس کی ناپسندیدگی رکھ دی یا نازل کر دی جاتی. تو آسان نسخہ ہے. اگر لوگوں کی، سسرال والوں کی محبت چاہتی ہے بہو، تو بہو کو چاہیے پہلے اللہ کو راضی کریں. اللہ کو راضی کریں، اور اللہ کیسے راضی ہوگا یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلا دیا ہے. چنانچہ صحیح بخاری کی روایت ہے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، حدیث نمبر 6502 ہے کہ ان اللہ تعالی قال، اللہ تعالی فرماتا ہے من عاد لی ولیا فقد آزمته بالحر، یعنی حدیث قدسی ہے. اللہ فرماتا ہے جو میرے دوست سے دشمنی کرتا ہے میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ، اور میرا بندہ کب میرا بنتا ہے، میرا دوست بنتا ہے، میرا بندہ میری قربت سب سے زیادہ ان چیزوں سے حاصل کرتا ہے جو میں نے اس پر فرض کیے.
وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. اور جب میرا بندہ فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل میں کثرت کرتا ہے نفلی عبادات میں تو میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ تو جب میں اسے اپنا محبوب بناتا ہوں كُنْتُ سَمْعُ الَّذِي يَسْمُعُ بِهِ تو اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. وَبَصْرُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. يَدُهُ الَّتِي يَبْتِشُ بِهَا وہ يده التي يبتشو بها اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. ورجل التي يمشي بها اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. وَإِن سَعَلَنِي لَعُوْتِيَنَّ اور میرا یہ بندہ جب مجھ سے سوال کرتا ہے تو اسے عطا کرتا ہوں. وَإِن اسْتَعَاذَنِي لَعِيذَنَّ اور جب یہ میری پناہ چاہتا ہے تو اسے پناہ دیتا ہوں. تو یہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نسخہ بتایا کہ اللہ کو اپنا محبوب بنا لو. اور اللہ کی محبت کیسے حاصل ہوگی؟ فرائض کی ادائیگی, صوم و صلات کی پابندی, جو فرض عبادتیں ہیں اس کو ادا کریں, اور نوافل میں کثرت کریں, اس سے اللہ کی محبت حاصل ہوگی. اور پھر جو ہے اللہ تعالی آپ کی دعائیں بھی سنے گا اور آپ سے خود اللہ محبت کرے گا اور فرشتے محبت کریں گے اور یہ زمین کے لوگوں میں بھی انسانوں میں بھی آپ کی محبت اللہ تعالیٰ ڈال دے گا. پھر نہ سسرال والے ستائیں گے, نہ میکے والے ستائیں گے, نہ شوہر ستائے گا, نہ بیوی ستائیں گے. آسان نسخہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے. کسی وظیفے کے چکر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں. آپ اللہ رب العالمین نے جو فرائض آپ پر عائد کیے ہیں اس کی پابندی کیجئے, شریعت کی پابندی کیجئے, نوافل نفلی عبادات میں آگے بڑھیے, اس کی پابندی کیجئے, اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کیجئے, سب خوش رہیں گے. اور اگر اللہ کو آپ نے ناراض کیا تو کوئی نہ سسرال والے, نہ میکے والے, نہ شوہر, نہ بیوی, کوئی آپ سے راضی نہیں رہے گا. یہ وعدے کے یہ اصل بنیادی نسخہ ہے. اس پر ہماری توجہ ہونا چاہیے, صرف وظیفوں کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے. اصل بنیاد یہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے. اس کی پابندی کر لیجئے, اللہ کو خوش کر لیجئے, سب خوش رہیں گے. اور اللہ اگر خوش نہیں ہے تو کوئی خوش نہیں رہے گا. وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.